अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैफुल्लाह बुज़दार। आज मैं बॉर्डर मिलिट्री पुलिस, बलोच लेवी और जिरगा सिस्टम कबायली इलाका डेरा गाजी खान के बारे में बात करना चाह रहा हूं। और ये गुफ्तगू बहुत अहम है। आज जो मसाइल हमें दरपेश हैं वो आज से 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल पहले इस तरह से मौजूद नहीं थे, बल्कि अंग्रेज़ दौर में तो ये बिल्कुल ही बेहतरीन तरीके से हल होते थे। अंग्रेज़ सरकार ने जो यहाँ निज़ाम दिया था कबायली इलाका डेरा गाजी खान में, उसकी मैं जितनी तारीफ़ करूँ कम है। कुछ नकाइस थे, उन नकाइस को अंग्रेज़ ने जानबूझकर इलाके के मिजाज के मुताबिक छोड़ दिया। जो आज के हालात हैं, बैनुल अक़वामी कानून हैं, और आज जो मसले हल होते हैं जिस तरीके से कानून साज़ी जिस तरीके से हुआ है, वो सब चीज़ें इस तरह से डिस्कस नहीं थे। मगर ये था कि उस वक्त के कबायली अवाम जो थे, उनके रस्म व रवाज को छेड़े बगैर, उनके मसाइल को उनके अपने हालात रस्म व रवाज के मुताबिक हल करने के लिए रियासत ने एक बहुत अच्छा सिस्टम दिया। वो सिस्टम एक था बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस अगर कहीं कोई जुर्म हो जाता तो वो FIR काटते, फिर जिरगा होता, जिरगा में तहसीलदार और इलाके के नुमाइंदे। शुरू में मैंने एक चीफ सरदार के इंटरव्यू में भी सुना, वो कहते थे कि अयूब खान ने ख़त्म किया, पहले सरदार साहब जो थे ना वो खुद जिरगा करते थे। तो वो दौर तो मुझे याद नहीं, मुझे अयूब खान का दौर याद है। उस वक्त मेरे आखिरी दौर मुझे याद है, उस वक्त मेरे वालिद साहब जिरगा के मेंबर थे और मुझे जिरगा में जाने का मौका मिला। मैं छोटा सा था, मैं वालिद साहब के साथ जाता था। तो जो पहले सरदार फैसले करते थे, जिस तरीके सरदार साहबान बता रहे थे, तो उनका तरीक़ाकार अपना था। सरदार वैसे भी कबायली जो ट्राइबल चीफ थे उस वक्त वो फैसले करते थे और उनका अच्छा खासा एहतराम भी था अवाम में, और रिसोर्स भी तकरीबन अदालती यही चीफ सरदार हुआ करते थे। अदालती निज़ाम में उनकी कलीदी हैसियत थी। तो उसके बाद जो ये जिरगा सिस्टम लोग मुंतखब हुए, वो जो लोग मुंतखब हुए वो आम लोग नहीं थे, वो ट्राइबल चीफ के बाद सबसे अहम लोग थे। जिस तरीके से हमारे कबाइल में फिर सब कास्ट होते हैं, उन सब कास्ट के बड़े थे, तो वो भी बहुत अहम और उनकी बड़ी पर्सनैलिटी थी, बड़ी अहमियत था उनका। तो वो लोग नामजद हुए और उन्होंने वो फैसले करते थे। 4 आदमी, 4 जिरगा मेंबर, 2 एक ग्रुप के होते थे, 2 दूसरे ग्रुप के, वो फैसला करते थे। वो अपना देते थे, रिपोर्ट देते थे, तहसीलदार फिर आगे भेजता था, फिर ट्राइबल अपना पॉलिटिकल एजेंट फैसला करता था। सज़ा या जज़ा वो पॉलिटिकल एजेंट के हाथ में होता था। इसमें यह था जो कबायली रस्म व रवाज थे उनको उस वक्त अंग्रेज़ सरकार ने नहीं छेड़ा था। ये काफ़ी अरसा बाद भी वो उसी तरीके में रहे। उसमें बड़ी अच्छाई, हाँ, इनमें से अगर कहीं बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के पास, बॉर्डर मिलिट्री पुलिस जिस तरह से आम पुलिस है, इस तरीके से वो मुलज़िमों के ख़िलाफ़ FIR करता, फिर उनको अपने असर व रसूख कबायली, उनका अपना तरीक़ाकार ये था कि वो कबाइल के सरदारों के बेटे थे। मैं आज भी तारीफ़ नहीं करूँगा कि भाई ज़रूर क्यों थे सरदारों के बेटे, लेकिन उस वक्त और आज के सरदारों के बेटे अगर हैं, आज वो जराइम पेशा लोगों को गिरफ़्तार भी नहीं कर सकते। उस वक्त तक उनकी ज़िम्मेदारी थी। अंग्रेज़ फिर उनको वर्दी नहीं देता था अगर वो किसी चोर डाकू को पेश ना करवाते। तो ये फ़र्क अब आ गया है। फिर अगर इस तरह की कोई मसल्ला, कोई लड़ाई झगड़ा होने का कहीं ख़तरा होता था, तो उसमें बलोच लेवी एक फ़ोर्स था, नीम फ़ौजी, जिसका अफसर डेरा गाजी खान में मेजर रैंक का या इस तरह का कोई अफसर
فوج کا ہوتا تھا، ڈی سی کمشنر ضلعی انتظامیہ کی یہ سب تابع ہوتے تھے، اور کہیں اگر بارڈر ملٹری پولیس کو ضرورت پڑتا تو وہ ایک جس طرح ابھی رینجر کہیں کہیں اس طرح کے معاملوں میں جاتے ہیں، کہیں سندھ رینجر ہے کہ بلوچستان میں ایف سی وغیرہ ہے اس طرح کا، تو اس میں بھی سندھ یہ جو رینجر وغیرہ ہے نا، اس سے بلوچ لیوی بہت مختلف اور اچھا تھا۔ وہ کیسے؟ وہ انہی قبائل میں سے تھا، تمام ملازم افسر، فوجی افسر سے نیچے جو تھے وہ سب ٹرائبل ایریا ڈیرہ غازی خان کے لوگ تھے یا ڈی جی خان کے لوگ تھے۔ تو یہ لوگ سب سے زیادہ لڑائی سے زیادہ اثر و رسوخ استعمال کرتے تھے۔ یہ علاقے میں اگر جاتے تو علاقے میں کبھی بھی مجھے یاد نہیں ہے کہ علاقے میں کہیں ان کی کوئی لڑائی ہوا، کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا، کوئی فائرنگ ہوا، بلوچ لیوی کے اوپر کسی نے فائرنگ کیا ہو یا بارڈر ملٹری پولیس پر، کیونکہ یہ علاقے کے لوگ تھے۔ اب جب آہستہ آہستہ مجھے یاد ہے جب میرے والد صاحب جرگہ میں ہوتے تھے، میں بہت چھوٹا تھا، اس وقت قبائلی چیف، قبائلی سردار جو تھے وہ ان معاملوں میں دخل اندازی نہیں کرتے تھے، نہیں دخل دیتے تھے ہر معاملے میں۔ جس طرح سے اب ایف آئی آر کٹنے تک علاقے کا جو سردار ہے یا تو اس کا خود اپنا بیٹا کوئی رسالدار ہے، کوئی بڑا ہے، ان کا اثر و رسوخ ہے، وہ اپنی مرضی سے ایف آئی آر کٹاتے ہیں، پھر دوسروں کو وہ کیسے بلیک میل کرتے ہیں، فیصلے کراتے ہیں۔ آج کا پروسیس انتہائی خطرناک اور نامناسب ہے، میں اس کی تعریف نہیں کروں گا، وہ سسٹم کی میں بات کروں گا۔ وہ سسٹم ٹھیک تھا، اس کو خود قبائلی سرداروں نے خراب کر دیا۔ اچھا، اس وقت کبھی کوئی لڑائی نہیں ہوا، کبھی ہمارے ٹرائبل ایریا میں کوئی ایسا مجھے یاد نہیں کہ ہمارے قبائلی علاقے میں کوئی مفرور اس طرح سے ہو جو بعد میں گرفتار نہ ہوا ہو، جو اس قبائل یا بلوچ لیوی کے ہاتھ سے نکل گیا ہو، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہ جتنے بھی ٹرائبل تمن کے لوگ ہیں نا قبائلی علاقے کی، ان کے پاس بندوقیں، ہتھیار ہوتے تھے اور حکومت کی مرضی سے ہوتے تھے۔ یہ بھی موقع کے مطابق بارڈر ملٹری پولیس بلوچ لیوی کا ساتھ دیتے تھے، یہ ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ اگر کہیں بھی کوئی معاملہ ہوتا تو عوام بارڈر ملٹری پولیس اور بلوچ لیوی سے پہلے ان کو پکڑنے، گرفتار کرنے یا ان کی مخبری کرنے میں پیش ہوتے تھے۔ تو اس طرح سے یہ بہت اچھا ایک نظام تھا۔ اب ہوا یہ، اس وقت جب میں دیکھتا ہوں اس وقت کیا پوزیشن تھی، آج کیا ہے، ایوب خان کے دور میں جو تھا، جو حالات تھے اس وقت، وہ ایسے تھا کہ شاید لوگوں کو یہ مکمل طور پر یقین نہیں تھا کہ جو انگریز اس طریقے سے اپنے طریقے سے پولیٹیکل ایجنٹ انگریز ہوتا تھا، وہ کیسے کام کرتا تھا، وہ ان کو کھینچ کے کیسے رکھتا تھا، ناجائز کام کرنے نہیں دیتا تھا۔ کچھ عرصہ وہی پروسیس ایوب خان کے دور تک آہستہ آہستہ چلتا رہا۔ ایوب خان کے دور کے بعد پھر اوپر اندازہ ہو گیا ان لوگوں کو، ٹرائبل چیفوں کو پتہ چل گیا، بارڈر ملٹری پولیس کے بڑے عہدیداروں کو پتہ چل گیا کہ اب ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، تو یہ اپنے منمانیاں کرنے لگے۔ پھر پولیٹیکل ایجنٹ اپنے ملک کا تھا اور وہ اپنے قبائلی چیف حکومتوں میں ہوتے تھے۔ انہوں نے آہستہ آہستہ یہ جو مشینری تھی، ریاست کی مشینری، اس کو خراب کر دیا، اس کو نااہل کر دیا، اس کو کرپٹ کر دیا، اس کے اندر خود گھس گئے۔ اب بارڈر ملٹری رسالدار اس وقت تو ذمہ دار قوم کے ایک ہوا کرتا تھا، لگاری تمن کا، بزدار تمن کا، کوسا اور لنڈ کا تو علاقہ نہیں ہے کوئی زیادہ، کھیتران، ان کے علاقے اگر نہیں تھے تب بھی ان کو اس زمانے میں کچھ سیٹ دیے گئے تھے۔ تو اس طریقے سے اب تو رسالدار تک ہر تمندار نے اپنا بیٹا، اپنا بھتیجا اپنا سیٹ بنا لیے۔ اب
یہ جتنا بھی انہوں نے بنایا ہے اس کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ میں سمجھتا ہوں، میں واضح طور پر بات کرنے کے لیے تیار ہوں، کوئی میرے ساتھ بات کرے، یہ سرداروں نے یہ رسالدار ذمہ دار کی جو سیٹیں حاصل کی ہیں، ان کا یہ مقصد امن و امان قائم کرنے کا ہرگز نہیں ہے۔ ان کا مین ٹارگٹ اپنے اثر و رسوخ کو بڑھانا ہے اور ریاست کی رٹ کو ختم کر کے اپنی رٹ بڑھانا ہے، اپنی سیاست کے لیے گرفت مضبوط کرنا ہے عام لوگوں پر، اپنے قوم کے لوگوں پر۔ اب ہوتا یہ ہے کہ کسی اب کھوسا تمن کے لوگ سردار بزدار تمن میں معاملہ کسی کے خلاف کچھ بھی ہو رہا ہو کچھ بھی نہیں کرتے، اسی طریقے سے بزدار تمن کے لوگ بزدار سردار وغیرہ جو ہے نا وہ دوسرے تمن کے معاملات میں دخل نہیں دیتے، پھر تمام معاملات ان چیفوں کے اپنے ہاتھ میں آ جاتے ہیں۔ اب جو معاملہ ہے، اب جو حالات ہے، وہی نظام جو ایک طرح سے ہمارے لیے انتہائی زبردست تھا، میں کہوں کہ پورے ملک کے نظام سے شاید ہمارا یہ نظام بہت اچھا اور بہترین تھا، جس کو آج انہوں نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ جرگہ سسٹم ویسے ختم ہو گیا، پھر عدلیہ اور انتظامیہ الگ ہو گئے۔ اب یہ جو ہے نا، اگر اس بارڈر ملٹری پولیس کو دوبارہ فعال کرنا ہے تو میرٹ بحال کرنا ہوگا، بلوچ لیوی کو بحال کرنا ہے تو اس کے تمام جتنے بھی لوگ کم ہیں بعد میں بھرتی نہیں ہوئے وہ بھرتی کرنے ہوگے، اسی طریقے سے فوجی افسر کا آنا ضروری ہے۔ اگر جرگہ نہیں بھی ہو تو ان کو سیاست سے دور ان کا اپنا ایک طریقہ کار میرٹ کا ہونا چاہیے، مگر وہ چیزیں اب قبائلی چیف ہرگز ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ قبائلی چیف اگر ٹرائبل ایریا میں یا کہیں بھی پورے ملک کے اندر اگر پولیس منظم ہو، پولیس خود مختار ہو، غیر سیاسی ہو، تو ان لوگوں کے لیے جگہ کم بچتا ہے۔ اس لیے ان سرداروں نے، وڈیروں نے، جاگیرداروں نے جتنا بھی ان سے ہو رہا ہے، یہ ریاست کی مشینری کو غیر فعال بنانے میں یہ خود حکمران یہ کام کر رہے ہیں، ٹرائبل چیف کام کر رہے ہیں، جاگیردار کام کر رہے ہیں، اس طرح کے جتنے بھی بڑے بڑے گروپ ہیں وہ کر رہے ہیں۔ میرا مقصد سب سے زیادہ یہ ہے کہ اگر آج بھی کوئی امن و امان چاہتا ہے تو وہ انگریز دور کے نظام کو، ہاں اس میں یہ ایک اور بھی اچھی بات تھی کہ اس وقت جو تھے نا فیصلے یا ایف آئی آر اس طریقے سے بند کمروں میں نہیں کاٹے جاتے تھے، باقاعدہ جس علاقے میں واردات ہوتا تھا اس علاقے میں اس موقع پر ایف آئی آر کاٹا جاتا تھا، وہاں کے علاقے کے کوئی معززین، چند معززین اس پر دستخط کرتے تھے کہ یہ وقوع ہوا ہے۔ آج کوئی وقوع ہوتا ہی نہیں ہے، ایف آئی آر کاٹے جاتے ہیں۔ ایسے ایف آئی آروں کے ثبوت خود میں گواہ ہوں کہ 60 سال سے اوپر کے لوگوں کے اوپر، چھوٹے طالب علموں کے اوپر انہوں نے ایف آئی آر وہاں بی ایم پی نے اس میں اپنے چوکیوں میں بیٹھ کے کاٹے ہیں، 10 لوگوں کے اوپر، اور چند 100,000 روپے لے کر انہوں نے ایف آئی آریں کاٹی ہیں۔ عام آدمی اتنا کچھ ان کے خلاف کر نہیں سکتا، ہاں بھئی آپ نے ایف آئی آر کاٹا ہے، کوئی آدمی زخمی ہے، کوئی موقع پر کس نے اس وقوع کی گواہی دی ہے، وقوع ہی نہیں ہوتا یہ ایف آئی آریں کٹتے، کیونکہ اوپر یہ خود بیٹھے ہوئے ہیں۔ عام ان کا ایک اور چال بھی ہے، یہ بارڈر ملٹری پولیس پولیٹیکل ایجنٹ کے پاس ان کی یہی لوگ ہوتے ہیں، آپس میں آپ کوئی بیس بدل کے آپ چلے جائیں تو بارڈر ملٹری پولیس کے لوگ آپ کو ملیں گے، وہ کہیں گے جس صاحب نے منع کیا، صاحب ملتا ہی نہیں ہے کسی سے۔ عام سیدھے سادے بندے کو یہ پولیٹیکل ایجنٹ سے ملنے بھی نہیں دیتے۔ تو اس طریقے سے اب عوام، قبائلی عوام ڈیرہ غازی خان کا سرداروں، بارڈر ملٹری پولیس کے ہاتھوں یرغمال ہے، انصاف کوئی نہیں ملتا کسی کو، جھوٹے ایف آئی آر کاٹے جاتے ہیں،
सरदार उस्मान के आने के बाद मैं उसकी तारीफ नहीं करूँगा, तारीफ किसी की मैं नहीं करता, और थोड़ा सा उनको शायद कोई खौफ हो गया है या सोशल मीडिया की वजह से कुछ खौफ हो गया है। आजकल आवाम को उस हद तक तंग ये नहीं कर रहे हैं, इसके वजूहात भी वाज़ेह हो जाएंगे। तो सिस्टम बैठ गया है, चोर डाकू गिरफ्तार नहीं होते, झूठे FIR काटे जाते हैं और बग़ैर मेरिट के रसालदार बैठे हुए हैं। तो आज ये निज़ाम हमारे कबायली चीफ़ों ने बर्बाद कर दिया है। वो जो सरदार शिकायत करते हुए नज़र आते, थोड़ी सी बात मैं इंतहाई माजरत से करना चाह रहा हूँ, क्योंकि जिरगा सिस्टम मैंने देखा हुआ है। मैंने अपने वालिद साहब को फैसलों में शामिल देखा है, बहस करते देखा है। जो सरदार साहब कहता है कि जिस अयूब खान ने हमारा जिरगा सिस्टम में हमें निकाल दिया, तो आज मैं पूछना चाह रहा हूँ, आज कोई ट्राइबल चीफ पॉलिटिकल एजेंट या DC कमिश्नर ज़िले इंतज़ामिया से एक टेलीफोन कॉल करे या खुद चला जाए, तो क्या उसकी बात नहीं मानी जाती? ये लोग अमन अमान के लिए सीरियस ही नहीं है। ये लोगों को ज़लील ख्वार होते देखना चाहते हैं, ताकि लोग ज़लील ख्वार होते रहें, दर बदर होते रहें और हमें कबायली चीफ मानते रहें, वोट देते रहें। नहीं तो आज भी एक आम आदमी, मैं किसी एक आदमी को कहता हूँ को अगर वो सच पर हो, वो पॉलिटिकल एजेंट के पास चला जाए, तहसीलदार के पास चला जाए, ज़िले इंतज़ामिया किसी अफसर के पास चला जाए, उसकी बात में अहमियत है। एक कबायली चीफ की बात को क्यों अहमियत नहीं होगी? ये तो बात मानने वाली बात नहीं है। अपने हक पर अगर कोई सच पर हो तो वो एक आम आदमी की बात में भी बहुत बड़ा वजन है। कबायली चीफ की बात पर तो कबायली चीफ ये जो आजकल हैं, सियासत में भी इनकी बहुत अहम रोल है। फिर ये रोते क्यों हैं कि हमारी बात नहीं मानी जाती है? ये झूठ बोलते हैं। इनकी मैं बात दो कहना चाहता हूँ कि अगर बदअमनी है, इलाके का MPA है, सरदार है, बड़ा है, उसमें दो बातें हैं, या एक वो जानबूझकर मुनाफकत कर रहा है, या वो जानबूझकर मुनाफकत कर रहा है, या वो नाअहल है। इन दो बातों में के अलावा तीसरी बात कोई नहीं है। या अपनी नाअहलियत को तस्लीम कर ले या अपनी मुनाफकत को तस्लीम कर ले। इलाके में अगर कोई आदमी गिरफ्तारी नहीं दे रहा, कोई डाका हो रहा है, चोरियां हो रही हैं, डकैतियां हो रही हैं, इन सब में इन लोगों की मुनाफकत और नाअहली शामिल है। ये पुलिस BMP को काम करने नहीं देते। अगर ये सही तरीके से काम करने दें तो ना कोई चोरी हो, ना डाका हो, ना कोई बेईमानी और ना कोई बेइंसाफ़ी हो। बहुत बहुत शुक्रिया।